बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट साबर मुनीर भट्ट। और जिस तरह के आपको मालूम है कि हर जुमेरात को हम कारी अब्दुल्ला सादिक नक्शबंदी साहब के पास हाज़िर होते हैं और उनके आस्थाने पर आज भी हस्बे रवायत आज इफ्तारी का प्रोग्राम था और बहुत से लोग यहाँ पे इफ्तारी पर आए हुए थे। उनसे भी हमारी आज गुफ्तगू हुई और लंगर का जो सारा सिलसिला है वो हमने एक वीडियो शूट किया है। लेकिन मैंने ये बहुत सोच समझ कर ये चाहा कि हम कारी साहब से एक ख़ुसूसी गुफ्तगू करें जिसकी आजकल ज़रूरत है, क्योंकि आज 10 रमज़ान ख़त्म हो चुके हैं और सुबह से फिर अगले अशरे का आगाज़ हो रहा है। तो इसी हवाले से मैं ये चाह रहा था कि कारी साहब से एक हम ख़ुसूसी पैगाम लें, तो उसी हवाले से उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि अच्छा वबरकातुहू। कारी साहब, पहला अशरा तो रमज़ान शरीफ का ख़त्म हो गया। सबसे पहली बात तो ये है साबर मुनीर भट्ट साहब, मैं आपका और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप मेरे पास तशरीफ़ लाए अपना कीमती वक्त निकाल कर। तो जैसा कि आप हज़रात ने पूछा कि पहला अशरा ख़त्म हो गया, तो दूसरे अशरे के मतलब जी दूसरे अशरा तो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू होने वाला है, चंद लम्हों के बाद दूसरा अशरा शुरू है। तो मैं आज जिस मौजू की तरफ जाना चाहता हूँ, चूँकि पहली बात तो ये है कि आप रूहानी तौर पर इंटरनेशनल लेवल पे रूहानी तौर पे आप मालज हैं, जिन्नात के आप माहिर हैं, वो एक आपका अलग शुबा है। इसके बाद आपने वेलफेयर के तौर पे जो शुरू किया वो अवामुन नास जो मुस्तहिक लोग हैं उनके खाने के लिए लंगर का इख्तिमाम किया और मुसलसल 5 माह से आप लंगर का सिलसिला कर रहे हैं। लेकिन इसके अलावा मैं ये सोच रहा था कि रमज़ान की बरकतें भी हैं, रमज़ान का बड़ा बाबरकत दिन जो है वक्त गुज़र रहा है। तो इनमें वो लोग जो साब इस्तात नहीं हैं, गरीब हैं, मुस्तहिक हैं, जो यतीम हैं, बेवाएँ हैं, वो इन लोगों की मदद के लिए, इन लोगों की खुशी के लिए क्या ईद जो है वो लोग जो हैं इनकी खुशियों में हम कैसे शामिल हो सकते हैं और आवाम को आप क्या पैगाम देंगे, किस तरह से ये लोग इन गरीबों मस्कीनों की खुशियों में शामिल हो ताकि उनके बच्चे जो हैं वो भी ईद को मनाने में उनको कोई परेशानी ना हो और वो एक अच्छे तरीके से ईद की खुशियाँ एंजॉय कर सके। इस हवाले से आप बात करें। माशाल्लाह साबर मुनीर भट्ट साहब, आपने बहुत ही एक अजीम बात आपने मुझसे पूछी कि आप ये माह रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना ये हमसे जुदा हो रहा है। तकरीबन आज 10 हो गया, दूसरा अशरा शुरू होने वाला है। तो इसमें आपने ये बात पूछी कि गरीबों के साथ कैसा सलूक किया जाए। चूँकि जब ईद का मकसद क्या होता है, ईद आती है खुशी के लिए आती है। जी तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपनी खुशी में गरीबों को शरीक करो। शरीक करो। जो गरीब हैं वो हमारी खुशी में वो गरीब कैसे शरीक होंगे। जिस तरह की मिसाल के तौर पे हम ज़्यादा से ज़्यादा ये करें, जो हमारे आस पास जहाँ कहीं आप हजरात रहते हो, जिस इलाके में, जिस शहर में, जिस कोने में, आप कोशिश ये करें आपके आस पास जो गरीब है, चाहे जिस मज़हब का है, चाहे गैर मज़हबी क्यों नहीं, आप जिस मज़हब का है आपके आस पास, आप उसको ये ना देखें कि वो गरीब है वो क्या नाम उसका, एक फ़लाना मज़हब का है, फ़लाँ मज़हब के, मगर आप उसको अगर गरीब है उसका आगे बढ़ चढ़ के उसका साथ दें। साथ देने में क्या है कि अगर उसके पास कपड़े नहीं, कपड़े बना के दें, अगर खाने का नहीं, खाना दें, अगर पीने का उसको ज़रूरत है, पीने का दें। बाज़ ऐसी चीज़ें होती हैं जो सदक़े होते हैं, जो एलानिया दिए जाते हैं, बाज़ छुपा के दिए जाते हैं। जी जी। तो अगर सफ़ेद पोश लोग हैं, सफ़ेद पोश लोगों को आप छुपा कर रात के वक्त दें। अगर आप ये चाहते हो कि मैं कोई ऐसा अमल करूं जिससे लोगों का ज़ौक़ शौक़ बढ़े, जैसे मिसाल के तौर पर मैं लंगर खाने का काम शुरू किया, ओपन शुरू किया है। मेरा मकसद सिर्फ क्या है कि मुझे देखकर जो हमारे इलाके वाले, पूरी दुनिया के अंदर जो मुझे लोग देखते हैं, उनको ऐसा मैसेज जाए कि आपने आस पास ये लंगर खाने का, खाने पीने का, गरीबों का एक सिस्टम वसी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो मैं अभी से शुरू किया है, मुझे देखकर अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे इलाका अली पुरचठा की फ़ज़ा अच्छी लोगों ने होगी, भी शुरू शुरू हुआ किया है और इंशाल्लाह करेंगे। तो इसमें ईद आ गई है। ईद में आपके आसपास जो यतीम हैं, गरीब हैं, बेवा हैं, उनका बिलखुसूस जो आपका फितराना होता है, उनको आप फितराने। अच्छा कर साहब, मैं यहाँ पे आपकी बात काट रहा हूँ कि बहुत से लोग जो हैं, क्योंकि ये ईद उल फितर है, तो ईद उल फितर का जो फतराना होता है वो फतराना ईद की नमाज पढ़ने जब जाते हैं तो उस वक़्त देते हैं। उससे पहले वो फितराना भी अपना अदा नहीं करते, वो कहते हैं चलो कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, 2 दिन बाद कर लेंगे, ईद तक वो ऐसा नहीं करते।
تو اگر یہ لوگ اپنا جو فطرانہ انہوں نے دینا ہے جو لازم ہے ہم پر اسلام میں اس میں لاگو کیا گیا ہے، تو اگر ہم یہ فطرانہ کی رقم جو ہے اسی عشرہ میں دوسرے غریب لوگوں کو دے دیں تاکہ وہ اپنے بچوں کے کپڑے وغیرہ بنا لیں، تو یہ آپ کیسا سمجھتے ہیں؟ یہ سب سے بہت اچھی بات ہے، جب رمضان شروع ہو جائے آپ اپنے مستحق جو آپ کے آس پاس ہیں ان کو دے دیں، فطرانہ جتنا بنتا ہے ایک فیملی کو دے دیں، 2 کو دے دیں، یہ چاہ کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ اپنے کپڑے بنائیں، آپ نے جو چیزیں انہیں لینی ہیں وہ لیں، افطاری لینی افطاری لیں، سحری لینی سے لیں، چونکہ اس وقت مہنگائی ہے بہت زیادہ، اتنی زیادہ مہنگائی ہے، سفید پوش جو طبقے ہیں بہت زیادہ پس چکے ہیں۔ تو میری جو کھاتے پیتے گھرانوں سے میری التجا ہے کہ اللہ نے آپ کو اگر دیا ہے، یہ میری بات جہاں کہیں سنتے ہوں، میں صابر مدنی بھٹ صاحب کے توسط سے بات کرنا چاہتا ہوں، یہ دنیا عارضی ہے، یہ دنیا دھوکہ ہے۔ بڑے بڑے آئے اپنے دور میں، بڑا شیش محلوں میں رہے، ایسی ایسی کوٹھیوں میں رہے، آج نام و نشان نہیں۔ یہ زمانہ یہ وقت ہمارا بھی ہے، آج ہم گزر رہے ہیں، جب ہم چلے جائیں گے ہمارا بھی کوئی نام نہیں لے گا۔ اگر آپ نے جو آپ کو اللہ نے مال دیا ہے، قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں وما اموالکم ولا اولادکم فتنہ، مال یا اولاد یہ آزمائش ہے تمہارے لیے، یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اس لیے جو مال اللہ نے دیا ہے، اگر جتنا زیادہ اگر آپ کو اللہ نے مال دیا ہے، آپ غریبوں پہ، بیواؤں پہ، بے سہاروں پہ آپ کا فرض ہے، آپ کا حق ہے۔ یہ اگر وہ لوگ آپ کا مال کھا رہے ہیں یہ ان کی مہربانی ہے، یہ آپ کا احسان نہیں۔ اگر آپ کروڑ پتی ہوں، آپ ان کو غریبوں کو دے رہے ہوں، ان پہ احسان جتاتے ہیں نا، اللہ نے بتایا ہے کہ اگر میں تجھے مال دیا ہے یہ غریبوں کا بچ حق ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن پاک میں فرمایا کہ میں نے تمہارے مالوں کے اندر ان مسکینوں، غریبوں اور یتیموں کا حق رکھا ہوا ہے، بالکل۔ اور یہ تم نہیں دے رہے، یہ میری طرف سے ہی ہے، اور میں نے تمہارے مال میں ان کا حصہ ڈالا ہوا ہے۔ تو اگر ہم اسی کے دیے ہوئے مال سے اسی کی راہ پہ خرچ کرتے ہیں تو اللہ رب العزت کا تو یہ فرمان ہے کہ میں دنیا میں اس کو 10 گنا دیتا ہوں اور آخرت میں اس کو 70 گنا دیتا ہوں، اور رمضان میں تو یہ سلسلہ اتنا بڑھ جاتا ہے تو اس کا کوئی سمجھ ہی نہیں آتی اور نہ کسی کے ذہن و شعور میں آ سکتا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مہینے کے اندر صدقات اور فطرانہ اور یہ دیگر جو مال ہیں جو غریبوں مسکینوں کی مدد کرنے کا جو ایک وقت ہمیں ٹائم ملتا ہے، موقع ملتا ہے، تو اس میں کھل کر کام نہیں کرنا چاہیے؟ صاحب مدنی بھٹ صاحب، وہ جیسے ہمارا مشہور ہے ہمارے علاقوں کے اندر، بالخصوص پاکستان کے اندر، جیسے جو تاجر حضرات ہوتے ہیں جب رمضان آتا ہے یہ ریٹیں ڈبل کر دیتے ہیں، تو وہ چلو یہ دنیا داری کی بات کرتا ہوں، میں دینداری کی بات کرتا ہوں۔ رمضان اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے نا، یہ ہر چیز ڈبل ہو جاتی ہے، نیکیاں ڈبل ہو جاتی ہیں، بڑھ جاتی ہیں، تو اس میں زکوٰۃ آ جاتی ہے، خیرات آ جاتی ہے، صدقات آ جاتی ہیں۔ تو اس لیے جو ہمارے بھائی جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، آپ اپنے آس پاس جو غریب ہیں ان کو اپنے دل کے ساتھ لگاؤ، ان کے سر پہ ہاتھ رکھو، ان کی خوشیوں کے ساتھ بیٹھو اٹھو، یہی چیز کام آ جائے گی۔ دنیا کا نظام ہے کہ آپ جتنا بھی آپ پیسہ رکھو گے، مال دولت گاڑیاں، یہ سب کچھ فانی ہے، فنا ہے، یہاں ہی رہنے والی ہے۔ اگر مثال کے طور پہ آپ نے یہاں کوٹھیاں بنائی، محلات بنائے، جب کل مر جاؤ گے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو اگر آپ غریبوں کو دو گے، یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارے لیے یہ اللہ کے اکاؤنٹ میں یہ اکٹھا ہو جائے گا، اس کا آپ کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ جی ناظرین، آپ نے آج قاری صاحب کی گفتگو سنی، ہم نے سارے موضوعات سے ہٹ کر آج وہ موضوع چنا کہ جس کی آج ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہم لوگ فطرانہ بھی اگر دیتے ہیں تو بہت آخری دنوں میں جا کر دیتے ہیں، جس سے پھر وہ غریب کا جو بچہ ہے اس کو کپڑے نہیں مل سکتے، اس کو جوتے نہیں مل سکتے، اس کی ضروریات زندگی کی دوسری چیزیں اس کو مہیا نہیں ہو سکتی، کیونکہ عید کے بالکل قریب جو دن ہوتے ہیں اس میں مہنگائی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور پھر وہ اس کے وسائل جو ہیں وہ پورا نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اپنے صدقات، خیرات اور دیگر جو معاملات ہیں، یہ سب کچھ جو ہم غریبوں کو دینا چاہتے ہیں، جو اللہ کی راہ پہ خرچ کرنا چاہتے ہیں، یہ فی الفور کریں تاکہ ان غریبوں کے بچے عید کی خوشیوں سے بھرپور لطف اندوز ہوں اور اپنی خوشیوں کو اچھی طریقے سے انجوائے کر سکیں۔ اور ہم سب کو چاہیے کہ ان غریبوں اور مسکینوں کی
کی خوشیوں کا خیال رکھیں، اس لیے کہ جو ان کا خیال رکھتا ہے، یتیموں کا خیال رکھتا ہے، مسکینوں کا خیال رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنی عزتوں سے نوازتا ہے، اتنے مال سے نوازتا ہے کہ اس کے وہم و گمان میں بھی ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ ہم سب کو مل کر ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں ان غرباء و مساکین افراد کی مدد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ صابر منیر بٹ اور ان کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔